یار ایگا نا کیا کیا لو اکثر مت ہے کوسوا ٹرین اور مجھے لو مایا دی گونی کہ نہ میں نہیں آیا کلاپ موٹر کوسوا یا ہم کیا بو ادے ٹائم متا نا ات لو مطلب یہ صدقہ جو شیا بات لو دوم ات لو باقی تو سورا کا کیا کوئن کیا بین نہ بین گا یہ لو جام لو کوس کر تارے کی شرا سدی یہ مسلمانوں سورا فرض شروعون بیکو اب لو اہر لو اب وقت سو جستا نا پوک الفاظ ان کی ایک شعر ہتن دی زمانوں سو جستا مطلب حکمت اس را ہر اشتر بیان کر لرنی شو کیا بہ حکمت تا حکمت حاصل اس را مخوس را موقع مد پر کلا کے کیا زمانہ اس اس کیا دور اس اس بیکو ہاز لگا عام طور اس پا کیا کی عبادت کیا دی کرسیان شو ون کیا شگلا دی کرسیان اس پا مطلب اس پا ذہن اس پر ہر رزین کی رکھتا کہ ہم مطلب اس پر جنت ہی بو ہم ضرور بنو خدا اس پر دور رکھو انگرار بچ قرار بھی کو آتے لو آن دیکھ دیکھ کیا غلط نو بھی کو تاکہ ہم جنت میں جانے والے بن جائیں تب رہ گئی عام کے کہ لفظ یہ حصے لفظ استعمال کریں ضرور بن تاکہ ہم مطلب ہم جنت میں جانے والے بن جائیں ہم جنتی بن جائیں مطلب یہ ہے کہ حور مطلب ہم کیا ہے کہ تصور شن جنت و تصورات شنی کان بس مختلف قسمہ گستان جگہ دور رکھو تصورات دی شنی ہت یہ ہر لگی مطلب ہتن اس کیس لے کہ وہ دنیا تو نہ ہت ہت کیا ہے کہ کی لو ات بہتر بیان ہت ہت ہتو جنت ہت کی راحت شنی ہت مطلب ہت کیا کہ لو دینو بیان ہتے لو اری ہتے ہش ایگزیکٹلی ہش نو مگ ہتے ہش کی نا ہتے انسان او امیجینیشن رتا بیری لو مطلب ہتن ہتے جنت ہو کیا کہ راحت شیر اسے بھی کو دور رکھو ات سختی کیا کہ شیر ہسے بجو کہ پوشٹا کے شنر مثال کی نو پرو انسان او دماغ نو گئے اس اتے ان دی پوشٹا تو مثال دنیا بھی کو اتے انسان او کی کی اترا ریجوائس شنی یہ کیا ہے کہ اترا جنت ہو گیا ہے کہ انسان تو پر پچ می بو تو اترا انسان تو لگا کیا کہ ریوارڈ ملا بین ہتے ہتن لو دین تن نو بو کر کہ حضرت انسان او تصور ری تن بیری ات د برو جو کو کی سخت شیر ہسے دی یعنی سخت کی انسان او تصور ر تن بیری ات لو بیکو ہزے عام ہلوان ہش دیکو سرنا کامیابی لو دی لو جو ونو دنیا آخرت کامیاب بیم بوئی دنیا آخرت کامیاب بیم بوئی رو کامیابی کیا اس نری ہاں سے کامیابی ہو اس پر کیا ہوتی کہ ڈیفائن آرتا ہم ہتو ڈیفائن اس پر ہر کو سیکھی تو لکا مختلف ٹیسٹ کیا ہے کہ شنی آتے ٹیسٹ ہاں تو کیا کسان ٹیسٹ ہاں پاس بسان پاس کی ہو لکا اسے کامیابی ہے دنیا آخرت و کامیابی ہو مطلب ہر کی تو ہتے ہار یہ ٹیسٹ ہاں مطلب کیا کہ ٹیسٹ تا پوچھتا گئے نا ہتے ٹیسٹ ہاں تو پاس ہتے ٹیسٹ ہاں تو پاس کسان دی مثلاً کیا قسمہ ٹیسٹ گنیان لگا ہاں سے تب پوچھتا مطلب شوقی ہو زرین موقع تب پوچھتا شیر کروکیش نہیں مطلب جگہ شیر کی لگا تر نہ کہتا پشین خدا سا غیر خور اس کا تن پشین بندہ ذات کو رکھانے کی تو اتر خدا خوف ہو تن اندرینی آئیں گی تھی شوقی ہو نور ہو ہاں ٹیسٹ پاس ہو تو بیکو تو یہ جگہ تا رشوت دی دیتا ای کرمو کوری کو بو مطلب تا ہوشتا ات موقع شات موقع شیر ہتو تو ہتو سفارش یا رشوت اس پر سفارش عام پوری سین چاہے سے درمان ہو یا سے قاری کی ہوئی اوزور ونو ہم بیکو تعلیم یافتہ ہوئی سے ایم اے ہوئی سے پی ایچ ڈی ہوئی سفارش کیا کہ شیر آسے کال ایش نیری اوزور ونو ایک اس حق دی کیا ایش نیری کی تو اتو ڈیزرو نو کسان یا اتو پچھے کوالیفائی نو کسان ہتو مختلف کیا ہے کہ انڈر ہینڈ ٹیکنیک استعمال گوری تو ہتو کیا حاصل آرو ایسے کیا ہے کہ شیر اسے مطلب اسے سفارش یار کیا دی کیا قسم رشوت بھی کم کا کہ نقدان اسے تن وہ رشوت خود ہی نہیں مطلب خود کیا تو تھا اٹریکشن کو لگا تو آفر رو وہ بیگو تا یعنی فلان کروم تا مطلب پر کیا فلان جگہ سائلو تا لوم تا گنی کیا نام ایکوئی بیم کیا کم فلان ہے صف رشوت میں شامل بنی دی ہتو مقدس موشوئی مگا تو ہتو نوارو ٹیسٹ کیا ہو کامیاب ہو خدا طلب دیس بیکو ہر تان جگہ لگا تو مثلا تا پوچھتا ای خور کیا شرم کو ہم شراب پی کو دی لگا تا پوچھتا ای موقع ہو شوئی مگا تو اتو خدا حکم جوشی اتو نو ارو بیکو تا کس حقو کیا ہے کہ شیر موجود نہیں کی نہ تو کا خوش کراوشن تو اتو گانی کو
اتقو سات اتحقو سو غصب غصب کرکو اتقو تو خدای پوشی اتو اشنریو کیا خدای خوفا اللہ خوفا حت اشنریو نوارو حس کیا ہوئی ٹیسٹ پوشتا گیتی ہوئی ٹیسٹا کامیاب ہو بگو حشدان چکل اگر تو بو آسانی اس رکوس چانگی کو باوشتا ہو بگو از لگا چانگی کو سٹال دی کو باوشتا ہو بگو حت اشنریو تو خدای خوفو خوفو پوشتا لکھی اللہ کیا کہ شیر اتو اتو حاضر ناظر جو شی تو ہتے اچانگی کو اچانگی کر گئے اچھے کرتا ہو اس اور اچانگی کو اتو نو چانگی تاو کیا ہو تو مطلب اٹیسٹا کامیاب ہو بیکو ہرستان خور دی بوب اشنیشن لا قانونیت شیر مطلب گلا کا خاص سوا سان زیت ہے زمانہ بہتان شیر بہتان برا رینین کی لگا کیا کہ اس شرک شر شرک شیرکو سر اچ سو سر لٹ گناہ بہتان ای موش سورا بلا ثبوت بلا نہ تسم ثبوت شیر نہ تسم کیا گواہ سور ای کورمو ہتو لکا اکارا تر لو یا تام پزار ای لو سوزی ہتو رویان تو خو رویان تو پاس آن کوری کیا کسیان حس کیشنری حس بہتان بہتان ات اشنری ات انسان کوری تا نو سور رو رو بیکو اچھی تو ہاتھ لو دیا ہوا تسم اس دیکھا ثبوت نکی بیکو تو ہاتھ کو تو نہ تسم گواہ سو نہ تسم اسلام کیا کی شیر اسلام کیا کی قانون شیر اترا جو اشنری شین گواہ یا ثبوت ہیڈ ٹیسٹ میسٹ کیا ہے کشن وکیل مکیل کیا ہے کشن ہیت کیا ہے کشن اسلام ہیچنے میں کیا تصور نہیں کی بیکو تو آتے ہیچنے رہے ہو کیا ہے شوت شیر ای تو آتے لیو سرا شوت چھوئی کو بسا مثلا کیا کہ لیو پراؤ تو آتے لیو سرا شوت چھوئی کو بسا مگر بہا سار رکھو دی مصیبت سار بیشے گی لگا شو چانگی شو چھوکان دی کیا نس دی کی دی آتے ہیچنے رہے ہو نو ہتو ہتے ہیچنے رہے ہو تو خدایو حکم و خیر خلاف ورزی ہے انسانیت خلاف ورزی رہے نو آرو ٹیسٹ ہو شوئی کامیاب ہو کیا رو ٹیسٹ ہو شوئی ناکام ہو بیکو آشتا جگہ غیبت کیا کی شیر رواداری کیا کی شیر رواداری اور علاوت برداشت کیا کی شیر خور انسان کا کہ سنی ہتو مجھا رویان مجھا مختلف مسائل اتنا تشینی مختلف قسمہ تکلیف ہیں سنی مختلف قسمہ ہتنا تے گھریلو تکلیف شیر یا تو دماغی کے تکلیف شیر یا تو مالی کے تکلیف شیر مختلف قسمہ تکلیف ہے انسان سور ہت انسان سر ہت مجھے کیا قہر کی اثر قہری ہوئی یا تت کیا رہتا ہے ہت بنیاد اثر ہتو کیا کورک اتو تے معاف کورک کیا ایک شیر ہسے تپوشتا ہاں سے لگا ہاں سے وہ ٹیسٹ